बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है मोहम्मद मंसूर खान। आई एम द CEO एंड फाउंडर ऑफ मंसूरी इमिग्रेशन कंसल्टेंट्स। आज की वीडियो में हम डिस्कस करने जा रहे हैं कि अगर आपका कनाडा का विज़िट वीज़ा रिफ्यूज़ हो जाए तो उसके लिए आपको क्या करना है, क्या इंपॉर्टेंट स्टेप्स हैं जो आपको लेने चाहिए आफ्टर योर वीज़ा रिफ्यूज़ल। ये वीडियो आखिर तक ज़रूर देखें और हमारे यूट्यूब चैनल को ज़रूर लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें और बेल का आइकन ज़रूर दबाएं ताकि आने वाली वीडियोज़ की नोटिफिकेशंस आपको मिलती रहें। हेलो एवरीवन, आज की वीडियो में हम डिस्कस करने जा रहे हैं कि अगर इन केस आपका कनाडा का विज़िट वीज़ा रिफ्यूज़ हो जाए, जो कि आजकल इन सिस्टम ऑटो रिफ्यूज़ल हो रहा है, बहुत ज़्यादा हो रहा है, तो आप क्या इंपॉर्टेंट स्टेप्स हैं जो आप ले सकते हैं और किस तरह आप इंश्योर कर सकते हैं कि आपका वीज़ा अप्रूव हो जाए। नॉर्मली जब आपका विज़िट वीज़ा रिफ्यूज़ होता है, नॉर्मली आपको एक रिफ्यूज़ल लेटर आता है जिसके अंदर रीज़न मेंशन होता है और मोस्टली ये रीज़न जो है बहुत वेग होता है, बहुत कॉमन सा होता है कि हम सेटिस्फाइड नहीं है कि आप अपने स्टे के बाद अपने कनाडा को एग्ज़िट करेंगे, लिहाजा आपके वीज़ा को हम रिफ्यूज़ कर रहे हैं। ये एक कॉमन नॉर्मल और ऑटो आप कह दें कि ऑटो रिप्लाई की तरह नॉर्मली हर एक को रिफ्यूज़ल दिए जा रहे हैं। एंड आउट ऑफ 100 देयर इज़ ओनली 2 to 3% चांस, यानी 100 में से 2 या 3 बंदों का वीज़ा एक्सेप्ट हो रहा है। बाकी अभी कैन प्लस वीज़ाज़ के भी रिफ्यूज़ल्स स्टार्ट हो चुके हैं। पाकिस्तान से रिफ्यूज़ल बहुत ज़्यादा है और दिस इज़ द रीज़न कि मैं ये वीडियो बना रहा हूँ ताकि आपको पता लगे कि व्हाट यू कैन डू एंड हाउ यू कैन इंश्योर कि आप अपना वीज़ा हासिल कर सकें। द नंबर 1 स्टेप जो आपको लेना है दैट इज़ कि आपको अपने रिफ्यूज़ल के जो नोट्स हैं वो निकलवाने पड़ेंगे। वो ग्लोबल केस मैनेजमेंट सिस्टम GCMS कहते हैं, उससे आपको निकालने पड़ते हैं। नॉर्मली 30 to 40 डेज़ लगते हैं इसके ऊपर, समटाइम 60 डेज़ भी लग जाते हैं। ये नोट्स आपको निकलवाने पड़ते हैं और ये सर्विसेज हम आपको प्रोवाइड कर रहे हैं। आपको जो है ड्यूरिंग दिस टाइम हम आपको आपके रिफ्यूज़ल नोट्स प्रोवाइड करेंगे विच आर वेरी इंपॉर्टेंट टू अंडरस्टैंड कि क्या मेन रीज़न है जिसकी वजह से वीज़ा ऑफिसर ने आपके केस को देख के इंस्टेंटली डिसाइड किया या सिस्टम ने ऑटोमेटिकली आपके केस को क्यों रिफ्यूज़ किया है। दिस इज़ वन रीज़न कि जिसको अंडरस्टैंड करना बहुत ज़रूरी है। नाउ जब आपके पास नोट्स आ जाते हैं तो व्हाट वी कैन डू एंड व्हाट स्टेप वी शुड टेक आफ्टर रिफ्यूज़ल या पोस्ट रिफ्यूज़ल, उसके बारे में जो ऑप्शंस हमारे पास अवेलेबल होते हैं दैट आई विल डिस्कस स्टेप बाय स्टेप। जो हमारे पास पहला ऑप्शन होता है वो होता है रिकंसिडरेशन रिक्वेस्ट का। रिकंसिडरेशन रिक्वेस्ट होती है वो नॉर्मली IRCC का एक वेब फॉर्म होता है या ईमेल होती है, उसके थ्रू आप जमा करते हैं। आजकल नॉर्मली ज़्यादातर वेब फॉर्म के थ्रू होते हैं, इसकी कोई फ़ी चार्ज नहीं होती, बट देयर इज़ अ पॉसिबिलिटी कि आपसे वो कोई क्लैरिफाइंग डॉक्यूमेंट्स मांग लें और आप वो जमा करवाएं एंड दे मेक अ रिकंसिडर योर केस। बट इसके अंदर जो एक पॉइंट है या एक इम्पॉर्टेंट केविएट है दैट इज़ कि इट्स इज़ नॉट अ फॉर्मल अपील, ठीक है, और ना इसमें वीज़ा ऑफिसर जो है वो ओब्लिगेटेड होता है कि वो आपको रिस्पॉन्ड करे। उसकी मर्ज़ी है, वो रिस्पॉन्स देना चाहे तो ही विल डू इट, ही कैन रिव्यू इट, इफ़ नॉट देन ही विल जस्ट लेट इट गो। इसके जो प्रोसेसिंग टाइम होता है नॉर्मली 4 से 8 वीक्स का होता है एंड यू विल गेट अ रिस्पॉन्स, बट समटाइम 6 महीने भी वो रिस्पॉन्स ना करें, सो यू कैन नॉट डू एनीथिंग अबाउट इट। अनदर जो हमारे पास ऑप्शन है दैट इज़ द ऑप्शन बी, और ऑप्शन बी में हम कंसिडर करते हैं कि आप री एप्लीकेशन जमा कराएं एक स्ट्रॉन्गर एप्लीकेशन के साथ। इसमें हम कंसिडर करते हैं कि आपने XYZ किसी से भी अप्लाई किया है तो आपने क्या लूप होल्स छोड़े थे जिसको देखते हुए सिस्टम ने या वीज़ा ऑफिसर ने देखते साथ ही आपका जो एप्लीकेशन है वो रिफ्यूज़ कर दिया है। देयर मस्ट बी अ रीज़न, और सबसे इंपॉर्टेंट रीज़न होता है स्ट्रॉन्ग होम टाइस का। उसके बाद इंपॉर्टेंट पॉइंट आता है ट्रैवल हिस्ट्री का। फिर उसके बाद आपके होते हैं फाइनेंसेस एंड डिफरेंट जो आपके एस्पेक्ट्स होते हैं एप्लीकेशन के, वो हम देखते हैं, उसकी डॉक्यूमेंटेशन देखते हैं, उसको इम्प्रूव करने की कोशिश करते हैं, आपके कवर लेटर को इम्प्रूव करने की कोशिश करते हैं और उसके बेसिस पे हम री एप्लीकेशन देते हैं। एंड दिस इज़ वन ऑफ द बेस्ट वे कि आप दोबारा अप्लाई करें रादर देन कि आप किसी और उसमें जाएं। वी ऑलवेज रिकमेंड कि आप हमेशा दोबारा सेकंड एप्लीकेशन लाजम जमा करें। आपको बायोमेट्रिक फ़ी दोबारा नहीं देनी पड़ेगी क्योंकि आपके बायोमेट्रिक 10 साल तक वैलिड होते हैं। सो यू जस्ट हैव टू पे द एप्लीकेशन फ़ी और आप री अप्लाई करें स्ट्रॉन्ग डॉक्यूमेंट्स के साथ।
دا تھرڈ آپشن جو ہمارے پاس ہے دیٹ از دا جوڈیشل ریویو. ڈیفینیٹلی یو کے اندر, کینیڈا کے اندر یہ ایک آپشن اویلیبل ہے کہ آپ جوڈیشل ریویو میں جا سکتے ہیں. اگر آپ کو لگتا ہے کہ آپ کا جو ریفیوزل ہے دیٹ از انفیئر یا لیگلی فلاڈ ہے, اس کے اندر بہت بڑا فلا ہے, یا سسٹم نے آٹو ریفیوزل دے دیا ہے دوسری دفعہ بھی, دین وی ریکمینڈ کہ آپ تھرڈ اٹیمپٹ کے بجائے آپ جوڈیشل ریویو میں جائیں. اب جو جوڈیشل ریویو کا ٹائم ہے, اگر آپ نے ان سائڈ دا کینیڈا اپلائی کیا ہے تو آپ کے پاس 15 days کا ٹائم ہوتا ہے آفٹر ریسیونگ دا ریفیوزل لیٹر, اور آؤٹ سائڈ دا کینیڈا آپ کے پاس 60 days کا ٹائم ہوتا ہے کہ اس کے اندر آپ نے جوڈیشل ریویو کا اپلیکیشن دائر کرنا ہوتا ہے. جوڈیشل ریویو اپلیکیشن کے لیے آپ کو نارملی امیگریشن لائر کو کانٹیکٹ کرنا پڑتا ہے, جو کہ آپ سے کورٹ فی پلس لیگل فی دونوں چارج کرتے ہیں. ٹپیکلی نارملی جو یہ اسٹارٹ ہوتے ہیں فرام $2,000 Canadian, sometime up to $5,000, and in some cases up to $10,000 Canadian بھی آپ سے لائر چارج کر سکتا ہے, ڈپینڈ آن دا لائر پروفائل اور آپ کی کیس کی کمپلیکسٹی کے اوپر. جو نارمل اس کا ٹائم لائن ہوتا ہے 3 months سے لے کے 12 months ہوتے ہیں, جیسے یو کے میں 3 months کے اندر وہ آپ کو پیپ کا رسپانس دیتے ہیں. اس طرح جوڈیشل ریویو کا رسپانس جو ہوتا ہے دیٹ از ناٹ گارنٹیڈ, کوئی اسپیسیفک ٹائم نہیں ہے, ڈیفینیٹلی کورٹ ٹائم لیتا ہے, بٹ آن ایوریج 3 months سے لے کے 12 مہینے تک اس کے اندر ٹائم لگ سکتا ہے. سو میں آپ کو ایک کوئک سمری ٹیبل دیتا ہوں ان آپشنس کی. نمبر 1 تو آپ GCMS کے نوٹس نکلوائیں گے اپنے ریفیوزل کے کہ آپ کو ویزا کیوں ریفیوز ہوا ہے, اور دیٹ از ویری امپورٹنٹ ٹو انڈرسٹینڈ. اس سے آپ کو ایک انسائٹ مل جاتی ہے ریفیوزل کی ریزننگ کے بارے میں کہ کیا وجہ تھی, کس طرح ہوا ہے. 30 to 60 days اس کا ویٹنگ ٹائم ہے. پھر اس کے بعد آپ ریکنسیڈریشن ریکویسٹ دیتے ہیں, اس کے کوئی چارجز نہیں ہوتے, اور ایک انفارمل ریویو ود IRCC ویب میل کے تھرو ہوتا ہے اور ویا ویب فارم کے تھرو ہوتا ہے. فری ہوتا ہے, لیکن دے آر ناٹ obliged to there is no obligation کہ آپ کو ویزا آفیسر یا IRCC اس کے اوپر ریویو کر کے رپلائی دے. The third and the best جو recommended method ہے that is the re-application with stronger documents. آپ نے صرف standard visa fee جمع کرنا ہے, biometric fee آپ نے دوبارہ نہیں جمع کرنا, اور یہ common اور practical route ہے کہ آپ اپنا جو آپ کے اوپر objection ہے اس کو further improve کر کے documentation کو improve کر کے اس کے اوپر apply کریں. another جو میتھڈ میں نے ڈیفائن کیا دیٹ از جوڈیشل ریویو. ڈیفینیٹلی اس کے اندر آپ کی لیگل فی ہوتی ہے, اپیل کی فی ہوتی ہے, کورٹ فی ہوتی ہے, اور لائر فی ہوتی ہے. 2,000 سے لے کے اپ ٹو $10,000 Canadian دے کین چارج یو, اور دیر از اے ویری بگ چانس کہ اگر آپ کے ڈاکومنٹ کمپلیٹ ہے فرسٹ اٹیمپٹ میں بھی, سیکنڈ ری اپلیکیشن میں بھی آپ نے فردر امپروو کر دیا ڈاکومنٹ, پھر بھی وہ ویزا نہیں دے رہا ہے, دین دیر آر ویری برائٹ چانسز کہ آپ کو ویزا اپروو ہو جائے گا وینس یو گو ان ٹو دا جوڈیشل ریویو, کیونکہ کورٹ آپ کے تمام ڈاکومنٹ کو پروسیس کرتی ہے. اور دیر از نو سچ لا کہ جس میں ڈیفائن کیا گیا ہو کہ ہاؤ ٹو ڈیفائن کہ ہوم ٹائز کیا ہیں. سو اٹس نارملی اپلیکنٹ ڈیوٹی کہ وہ یہ پروف کرتا ہے کہ میرے ہوم ٹائی اسٹرانگ ہے, اور اگر اس کے ڈاکومنٹ 100% ایکوریٹ ہے ایز پر دا انٹرنیشنل نارمز یا اسٹینڈرڈ ہیں, تو ہی از گوئنگ ٹو گیٹ دا ویزا. سو ہماری ہمیشہ پہلے کوشش ہوتی ہے ری اپلیکیشن وتھ اسٹرانگ ڈاکومنٹس, اور اس کے بعد جوڈیشل ریویو. سو اگر آپ کبھی ریسنٹلی کینیڈا کا وزٹ ویزا ریفیوز ہوا ہے, یا یو وانٹ ٹو گو فار دا جوڈیشل ریویو یا ری اپلیکیشن, آپ رابطہ کر سکتے ہیں منصور امیگریشن کنسلٹنٹ سے. ہم انشور کریں گے کہ ہم آپ کو اسٹینڈرڈ پریکٹسز کے مطابق اپنے RCIC لائر کے ریکمنڈیشن کے ساتھ آپ کی فرسٹ ٹائم اپلیکیشن یا ری اپلیکیشن پٹ کروائیں. اگر آپ کو لوگ ہم سے پوچھتے ہیں کہ کیا ہمیں جو انویٹیشن لیٹرز ہے اس کی ضرورت ہوتی ہے, یہ کوئی فرق نہیں پڑتا. ان کیس اگر آپ کا اوور آل اپلیکیشن ویک ہے اور آپ کے پاس وہاں سے کوئی بھی انویٹیشن لیٹر آتا ہے, انسٹیڈ آف دیٹ ریگارڈلیس آف دیٹ آپ کا پھر بھی ریفیوزل ہوگا. موسٹلی لوگ یہاں سے ایونٹس کی جو رجسٹریشن کر کے ان سے انویٹیشن لیٹرز منگوا لیتے ہیں. سو دیر از ویری ریئر چانسز, اور جو بھی کنسلٹنٹس ہیں وہ آپ کو کہتے ہیں جی ہو جائے گا اس بیس پہ, نہیں ہوتا. دا سمپل آنسر از نہیں ہوتا. یو ہیو ٹو امپروو یور ڈاکومنٹس, یو ہیو ٹو ری اپلائی,
ہمارے کچھ کیسز اس طرح ہیں کہ جس میں ہمارے کلائنٹس نے 5th اور 6th ٹائم کے اندر جا کے ان کو ویزا لگا ہے، اور دا ریزن واز کہ انہوں نے ہر دفعہ کوئی نہ کوئی مائنر مسٹیک چھوڑا ہے پیچھے، جس کی وجہ سے سسٹم نے اس لوپ ہول کو پکڑ کے اس کو آٹو ریفیوزل دے دیا ہے۔ سو اٹ از ہائیلی ریکمینڈیڈ کہ آپ ایک دفعہ کنسلٹیشن کریں، ہماری فری آف کاسٹ کنسلٹیشن ہے، آپ اپنی اپوائنٹمنٹ لازم بک کریں، اپوائنٹمنٹ کے ساتھ آئیں، ہم آپ کا کیس ریویو کریں گے، اپنے RCIC کنسلٹنٹ کے ساتھ اس کو ریویو کریں گے۔ If there is any loophole آپ کے کیس میں ڈاکومنٹیشن میں کوئی بھی ویکنس ہے، we will mark that to you، ہم کوشش کریں گے کہ ہم آپ کو امپروو کر کے دیں اور انشاءاللہ آپ کو ویزا لگ جائے۔ تھینک یو سو مچ فار واچنگ دس ویڈیو۔ اگر آپ کینیڈا اپلائی کرنا چاہتے ہیں فرسٹ ٹائم، یا ری اپیئر ہونا چاہتے ہیں، ری اپلیکیشن ہے آپ کا، یا جوڈیشل ریویو اپلائی کرنا چاہتے ہیں، آج ہی رابطہ کریں منصور امیگریشن کنسلٹنٹ سے، ہمارے کانٹیکٹ نمبر پہ اپنی اپوائنٹمنٹ بک کر کے آئیں۔ انشاءاللہ وی ول بی مور دین ہیپی ٹو ویلکم یو، اور انشاءاللہ وی ول ٹرائی آور بیسٹ کہ ہم آپ کے لیے ویزا سیکیور کر سکیں۔ تھینک یو سو مچ فار واچنگ دس ویڈیو۔ ہمارے یوٹیوب چینل کو ضرور لائک کریں، سبسکرائب کریں، شیئر کریں اور بیل کا آئیکن دبائیں تاکہ آنے والی ویڈیوز کی نوٹیفیکیشنز آپ کو ملتی رہیں۔